أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ تمام کو میری طرف سے جمعہ مبارک. ماشاءاللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوبصورت مناظر باہر سے. ہانیہ حبا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فصلی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور جزاک اللہ جی. فائزہ شاہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. موصل کریں آپ کا السلام. اگا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارہ دس میں دیتے ہیں آپ کا السلام. اگر قبول و منظور فرمائیں. سیدہ حفظہ وعلیکم السلام. خیر مبارک. محمد ندیم آپ کا السلام. اگر کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بارہ دس میں قبول و منظور فرمائیں. علی رضی آپ کا السلام. اگر قبول و منظور فرمائیں. آسیہ ملک الصلاۃ والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ. نماز میں ابھی کافی ٹائم ہے. ابھی نماز میں تقریباً 11 بجے ہیں. 12:30 تقریباً 1.5 گھنٹے سے زیادہ ابھی ٹائم ہے نماز میں, جمعے کی نماز میں. نادر خان افغان السلام علیکم. السلام علیکم آپ کا السلام. قبول و منظور فرمائے. عبداللہ شیخ سبحان اللہ جزاک اللہ جی. اللہ کریم آپ تمام کو بہت زیادہ حاضری کی سعادت نصیب فرمائے ان شاء اللہ تعالیٰ. محمد ندیم بھائی کیسے؟ الحمد للہ جی, شکر اللہ پاک کا. سخرا دود السلام علیہ نبی السلام علیکم یا حبیب السلام علیکم. فضل حق اپنی دعاؤں میں یاد جی ضرور ان شاء اللہ. حالیت ہے کہ بھائی آپ کی طبیعت تو بس ٹھیک نہیں ہے الحمد للہ. سارے پڑو دروت کے آج سرکار آ گئے. سارے پڑو سرکار اللہ جی آمین. اللہ پاک کا تمام بیماروں کو صحت تندرستی عطا فرمائے. خان خان وعلیکم السلام. نور فاطمہ بھائی آصفہ نورین کی صحت کے لیے دعا کر دیں. اللہ کریم جی صحت تندرستی عطا فرمائے. ہمارا یونس شکر ہے کومنٹ ہونا ہے, دونوں سے کومنٹ نہیں ہو پا رہے تھے. پتہ نہیں جی فیس بک کی طرف سے مشکل تھا, رات کو بھی کومنٹس نہیں تھے. عائشہ کا سلام اگر قبول و منظور فرمائے جی. سبرا دود اللہ پاک راستہ پر سب کو چلنا نصیب فرمائے بار بار ان شاء اللہ تعالیٰ. آمین اسم آمین یا رب العالمین. اللہ آپ تمام کو بار بار حاضری کی سعادت نصیب فرمائے. خیر مبارک آپ تمام کو بھی, جمعہ مبارک. عید المیلاد النبی بے شک جی. آج یہاں پہ رات کو بڑی رات ہوگی انشاءاللہ. آپ تمام کو زیارت بھی کروائیں گے انشاءاللہ تعالی. سغرا دود فوزیہ کا السلام علیکم. قبول و منظور فرمائیں جی. آپ تمام کا السلام علیکم کی بارگاہ قدس میں پیش کرتے ہیں. اگا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بارگاہ قدس میں قبول و منظور فرمائیں. خان خان فیملی کو اللہ تعالیٰ حاضرین نصیب فرمائے. آمین جی ثم آمین. سعید الرحمٰن جی ضرور بھائی آپ کے لیے بھی دعا کو اللہ کریم تمام ایک جیسا ہیں. آپ تمام دیکھنے والوں کی قبول و منظور فرمائیں. سب کو اس طرح ایک دس پر بار بار حاضری کی سعادت نصیب فرمائیں ان شاء اللہ تعالی. سارے پڑو درو آج سرکار آ گئے.
ਹਨ ਹਨ ਮਹਿਵਿਸ਼ ਔਰ ਨਰੀਨ ਗੁੱਲਾ ਕਰੀਮ ਜੀ ਲਾਦਾ ਨਰੀਨ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਮਾਰੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ ਵੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਵੀ ਫੈਮਿਲੀ ਕੇ ਲਈ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕੀ ਦੁਆ ਕਰਲਾ ਜੀ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਸਭ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕੀ ਸਾਥ ਦੇ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਆਮੀਨ ਅਸਮ ਆਮੀਨ ਯਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਆਪ ਤਮਾਮ ਕੋ ਬਾਰ ਬਾਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕੀ ਸਾਥ ਦੇ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ ਇਸ ਦਰ ਇੱਕ ਦਸ ਬਾਰ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਜਜ਼ਾਕ ਅੱਲਾ ਜੀ ਲਾਬਾ ਕਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਰੱਖੇ ਵਸਲਾਮ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਆਪਕਾ ਅਸਲਾਮ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਅਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਦਸਵੇਂ ਕੁਲ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ ਸਾਰਾ ਮਿਸਾਲ ਨਹੀਂ ਗੁਲਾਦੀ ਹੈ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਜੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਬਦਲ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਆਮੀਨ ਅਸਮ ਆਮੀਨ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਅਸਲਾਮੁਦੀਨ ਸਮਝਾ ਦੁਆ ਮੈਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣ ਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਆਪ ਤਮਾਮ ਕੀ ਨੇਕ ਜਾਇਜ਼ ਦੁਆਏ ਆਪਣੇ ਪਾਕ ਦਾ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਦਸਵੇਂ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਕੋ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਅੱਲਾ ਜ਼ਰੂਰ ਤਮਾਮ ਕੋ ਬਾਦ ਅੱਲਾ ਸਾਦਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ ਸਰ ਇੱਕ ਦਸਵਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਣੇ ਕੀ ਸਾਦਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਰਸ਼ ਹੈ ਅੱਜ ਜੁਮਾ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਰੋ ਤਮਾਮ ਕੋ ਵੀ ਜੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਸਵਾਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕੀ ਸਾਦਤ ਨਸੀਬ ਕਰਨਾ ਸਾਰਾ ਤਾਰੀਮ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਆਮੀਨ ਜੀ ਅਸਮ ਆਮੀਨ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਵਾਰ ਵਾਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕੀ ਸਾਦਤ ਨਸੀਬ ਕਰਨਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਸ ਵਾਰ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਅੰਦਰ ਜਾਣੇ ਕਾ ਰਾਸਤਾ ਬੰਦ ਅੰਦਰ ਫੁੱਲ ਹੋ ਗਿਆ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ
ماشاءاللہ بہت رش ہے، فل ہو گیا سرکار السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سرکار کی احمد مرحبا یا نبی السلام علیکم، یا حبیب السلام علیکم، رسول السلام علیکم، دعا ہر میری طرف السلام اور رسول جی آپ کا السلام قبول نزول فرمائے، اللہ فضال آپ کا السلام قبول نزول فرمائے جی، مصطفیٰ جان رحمت پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام، بس نبی کی چھاتا آپ لوگوں کو پہلے بھی دکھائی ہوئی ہے بہت بار سائمہ آفرین، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سلام سعد جزاک اللہ جی، ریحان رضا مصطفیٰ جان رحمۃ اللہ کروڑوں درود و سلام، خیر مبارک آپ تمام کو بھی، جمعے کی بہت بہت مبارک،
ਸਰਕਾਰ ਸਾਰੇ ਅੰਜ ਸਰਕਾਰ ਪੂਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦਾ ਸਲਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਜੀ, ਆਪ ਤਮਾਮ ਕਾ ਸਲਾਮ ਹੈ, ਬੋਲੋ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ। ਖੈਰ ਮੁਬਾਰਕ ਆਪ ਤਮਾਮ ਕੋ, ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਜੁਮਾ ਮੁਬਾਰਕ। ਜੁਮੇ ਕਾ ਆਜ ਮੁਬਾਰਕ ਦਿਨ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮਾ ਆਪ ਤਮਾਮ ਕੀ ਦੇਖਣੇ ਵਾਲਾ ਕੀ ਲੋਕ ਜਾਇਜ਼ ਦਾ ਇੱਕ ਬੋਲੋ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ। ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮਾ ਆਪ ਤਮਾਮ ਕੋ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿਲਰੇ ਦਸਤਰ ਬਾਅਦ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੀ ਸਾਜਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ। ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਸੇ ਦੁਆ ਕਰੂੰ ਆਪ ਤਮਾਮ ਕੀ ਲੋਕ ਜਾਇਜ਼ ਦਾ ਇੱਕ ਬੋਲੋ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ। ਦੁਆ ਪਰ ਅੱਲਾਹ ਆਪਣੀ ਖਾਸ ਰਹਿਮਤ ਵਰਤੇ ਨਾਜ਼ਰ ਫਰਮਾਏ, ਅੱਲਾਹ ਆਪ ਤਮਾਮ ਕੋ ਬਹੁਤ ਨਵਾਜ਼ੇ। ਆਮੀਨ ਹਸਮ ਆਮੀਨ ਅਬੁਲ ਆਲਮੀਨ। ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਨਾਜ਼ਰ ਆਪ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਆਪ ਤਮਾਮ ਕੀ ਮੇਰੀ ਚੈਸ ਦੋ ਇੱਕ ਬੋਲੋ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ। ਬਾਰ ਬਾਰ ਰਿਕਵੈਸਟ ਪਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵੀ ਸਾਜਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਆਪ ਤਮਾਮ ਕੋ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ। ਆਮੀਨ ਹਸਮ ਆਮੀਨ ਅਬੁਲ ਆਲਮੀਨ। ਅੱਜ ਸਰਕਾਰ ਸਾਰੇ ਅੱਜ ਅਭੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਨਜ਼ਾਰਾ ਦਿਖਾਤੇ ਹੈ ਆਪਕੋ ਯਾਰਾ ਮੇਰਾ ਸਬਜ਼ ਗੁੰਬਦ ਕਾ। ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਆਪਕੋ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਨਾਜ਼ਰ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰਾ ਸਬਜ਼ ਬੰਬਾ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ
पड़ा दर्द सरे का جزاک اللہ محمد عظیم آپ کا السلام علیکم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے آمین ثم آمین یا رب العالمین. میرا سلام پیش کر دیں جی محمد ندیم آپ کا السلام آگاہ قبول و منظور فرمائے مدد شہر آپ کی تمام نیک جذبہ اللہ کریم قبول و منظور فرمائے. ماریہ ماریہ السلام میرا بھی السلام پیش کر دیں جی آپ کا السلام بھی آگاہ قبول و منظور فرمائے. خان خان عائشہ کا السلام عرض کریں عائشہ کا السلام آگاہ قبول و منظور فرمائے جی. رمضان مجر ماشاء اللہ سبحان اللہ آمنہ فضال آمنہ فضال آپ کا السلام بھی آگاہ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائیں گے. اللہ کریم بار بار کے ساتھ فرمائے ان شاء اللہ تعالیٰ. اللہ پاک ہر قسم کی حیر و عافیت عطا فرمائے. آپ تمام کو بہت نوازے جلد حاضری کی دعا کر دیں. اللہ آپ جلد حاضری کے ساتھ نصیب فرمائیں. عائشہ عالم پلیز میری حاضری کے لیے میرا جلد حاضری کی دعا کر دیں. اللہ کریم باطب حاضری کی سعادت نصیب فرمائے انشاءاللہ آمین ثم آمین رب العالمین. کاشی یونان سے میں انگریز میں کامیاب ہوں آمین جس نامی اللہ پاک تمام کو کامیاب کرے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. اللہ آپ تمام کی نیک جائزہ جی قبول و منظور فرمائے. بار بار حاضری کی سعادت نصیب فرمائے انشاءاللہ تعالی. فرحت فرحت. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرحت آپ کا السلام ہے کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے. ماشاءاللہ جزاک اللہ جی. رمضان گجر بھائی جی صاحب کو دعا کرنا جی ضرور انشاءاللہ صاحب کے لیے دعا کرنا. سید محمد شمال وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تسلیم چودھری اسلام دعا آپ کی تمام کی دعائیں قبول و منظور فرمائیں. آصف ملک زینب کی صحت کے لیے خصوصی دعا کر دیں جی. اللہ کریم صحت تندرستی عطا فرمائے آمین ثم آمین رب العالمین. اللہ کریم کرم فرمائے رحم فرمائے. عدنان علی وسیم ماشاء اللہ جی جزاک اللہ اللہ خوش رکھے. صلوات و سلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ. صلوات و سلام علیکم یا سیدی یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین. الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ العالمین. حفیفہ کو اولاد کے لیے دعا کر دیں گے. اللہ کریم اولاد نرینا تھا فرمائے. عائشہ عالم آمین. آسیہ ملک جزاک اللہ اللہ پاک آپ کو صحت آمین جی جزاک اللہ. ڈاکٹر شہناز قادری میری والدہ کا انتقال ہو گیا جی. اللہ کریم ان کے جنت الفردوس میں اللہ مقام عطا فرمائے. اللہ پاک آپ کو صبر جمیل عطا فرمائے. رفیق احمد بنوار میرے لیے دعا کریں جی ضرور انشاءاللہ. آمنہ فضال السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کمبہار بھائی جان اسپیشل دعا میں جی ضرور انشاءاللہ.
ان شاء الله. سید محمد شمیل اللہ کو کروڑوں درود و سلام آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، صدقے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ماشاءاللہ جی، بہت ہی خوبصورت مناظر، اللہ آپ تمام کو بھی حاضری کی سعادت نصیب فرمائے. میرا گول نمرہ کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ کریم جی آپ کی نیک چینس دعائیں قبول و منظور فرمائے. آمین. رسم آمین رب العالمین. آمین یا رب العالمین، صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. انسٹاگرام کا لنک نیچے پن کیا ہوا ہے، آپ انسٹاگرام پہ جوائن کر سکتے ہیں ہمیں. انسٹاگرام پہ ماشاءاللہ بہت پیاری پیاری ویڈیوز اور اپلوڈ ہوتی رہتی ہیں. ابھی پیج پہ صرف لائیو ہوتی ہے، تو آپ نچن اپنی کی پکچرز وغیرہ ویڈیوز دیکھنے کے لیے انسٹاگرام پہ فالو کر لیجئے. لائیو بھی ہوتی ہے انسٹاگرام پہ بھی. نادیا کی جاب کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ کریم اچھا روزگار عطا فرمائے، برکت عطا فرمائے رزق میں. آمین سم آمین یا رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. ہانی اسماء الرشیق 3000 آپ کا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے. حاصل ہمارے میرے بچوں کی صحت اور کامیابی کی ہدایت کی دعا کر دیں، اللہ کریم خیر فرمائے. آمین ثم آمین. شیخ عبد المجید الدین اللہ کریم جی آپ کی بھی نیک جائز دعائیں قبول و منظور فرمائے. سائقہ خان اللہ تعالیٰ آپ کو جزاک خیر عطا فرمائے. آمین رسم آمین اجر عظیم عطا فرمائے. جزاک اللہ جزاک. السلام علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا السلام اگر کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی باری اقدس میں قبول و منظور فرمائے. شبانہ آپ کا السلام بھی اگر کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی باری اقدس میں قبول و منظور فرمائے. ڈاکٹر محمد شنور سعودی عرب کا السلام پیش کر دیجیے. سعودی عرب کا السلام بھی اگر کریم اپنی باری اقدس میں قبول و منظور فرمائے. کاشف چودھری آپ کا السلام بھی ہے اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی باری اقدس میں جی قبول و منظور فرمائے. آمین ثم آمین رب العالمین. صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مریم آپ کا 2700 مرتبہ درود شریف اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی باری اقدس میں قبول و منظور فرمائے. والد سین والدین کی صحت کے لیے دعا کر دے، اللہ کریم صحت تندرستی عطا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ. سیدہ نور جہاں کا السلام علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبول و منظور فرمائے جی. آمین ثم آمین. ماشاء اللہ مرزا جی سبحان اللہ ماشاء اللہ. آمین
چاہیے اسی سال اللہ کریم آپ تمام کو بلائے. شرین میرزا اور میری فیملی کے لیے دعا کر دیجیے اللہ کریم ماں تمام دعائیں قبول و منظور فرمائے. سمیرا انجن میرا میری فیملی کا سلام پیش کر دیں, حاضری کی دعا کر دیجیے اللہ کریم آپ کا سلام قبول و منظور فرمائے, اللہ جلد حاضری کی سعادت نصیب فرمائے. میرا بوش اللہ آپ کو بھی جلد حاضری کی سعادت نصیب فرمائے. بالی سکین جان اللہ کریم آپ کو بھی جلد حاضری کی سعادت نصیب فرمائے. سخران رمضان میں حاضر نصیب فرمائے. آمین جی سم آمین. اللہ کریم اور تمام کو جلد سے جلد حاضری کی سعادت نصیب فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ولا قوه الا
شيخ فريد وعليكم السلام. طرحة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا رحمة العالمين، السلام على النبي صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. السلام يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبه يا حبيب الله. صلى الله عليه وسلم الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الصلاة والسلام عليك.
جزاك الله جي آمين جو صحيح آپ کا سلام یہ تقبل و مذر فرمائے ہم لم کمان اسلامی رسول اللہ اسد خان جو بھی علیہ وہ دیکھ رہا ہے اسے جزاك الله بھائی اللہ پاک کا تمام کی پریشانیاں دور فرمائے آمین بسم آمین یا رب العالمین السلام السلام علیکم سیدی رسول اللہ و علی کا وصحاب یا حبیب اللہ ڈاکٹر مہوش انور شاہ زینب احمد کا سلام پیش کر دیں اسلام قبول و منظور فرمائے قادر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تنویر رضا صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم السلام علیکم یا خاتم النبیین السلام علیکم رحمۃ اللہ علیہ السلام علیکم یا رسول اللہ فاطم دسر السلام پیش کرتے ہیں اسلام حکیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک قسم قبول و منظور فرمائے آمین ثم آمین یا رب العالمین مہر شبیر سلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرحت فرحت آپ کا یارہ ہزار درود شریف کا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بارے اقدس میں قبول و منظور فرمائے مختار انصاری صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حاصل ہونے کے بھائی اگلے جمعہ میرا بیٹے عبد الرحمان کا خز قرآن ہی خز کا ختم ہے اللہ کریم جی خیر فرمائے اللہ پاک آپ کو بہت بہت مبارک ہو ماشاء اللہ آپ کا بیٹا حافظ قرآن بن گیا سبحان اللہ جو ایسا ہی تمام مسلمان کی طرف سے سلام پیش کر دیجیے تقریب مقبول منسوخ فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سید خان بھائی آپ یہ دعا گو اللہ کریم آپ کی دعا قبول حضور فرمائے مختار انصاری الحمدللہ ماشاء اللہ جزاک اللہ ایس اظہر خان السلام علیکم وعلیکم السلام الحمدللہ ہر مبارک آپ کو بھی جمعہ مبارک السلام علیکم السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ کا السلام کا بہت مزہ تارا حکم یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عائشہ علم میرے ہسبینڈ کے لیے دعا کر دیں گے اللہ کریم اللہ پاک ان کو صحت تندرستی عطا فرمائے ہر قسم کی ہر عافیت عطا فرمائے آمین
بسم الله عليه رب العالمين. कितने हैं 12 रबी? रबी लवल के कितने? रबी लवल की आज है 12 रबी लवल। 10? आज नहीं, आज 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 12 होगी रात को। आज रात को 6 बजे के बाद। आज सारे कार्य यार सुन بشاك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رانا نمانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you.
ਅਦਰੇ ਸਫਰੀਦੀ ਸਲਾਮ ਬਾਈ ਵਾਲੀਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਬਾਈ ਦੁਆ ਮੈਂ ਯਾਦ ਰੱਖੇਗੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੇ ਬੁਲਾ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਆਮੀਨ ਜੀ اللہ کریم سب کو اولاد کی نعمت سے نوازے جو بے اولاد ہیں اللہ کریم کی طرف سے ہوتا ہے اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتا ہے میں جسے چاہتا ہوں بیٹے عطا کرتا ہوں جسے چاہتا ہوں بیٹی عطا کرتا ہوں اور جسے چاہتا ہوں دونوں عطا کرتا ہوں اور جسے چاہتا ہوں بے اولاد رکھتا ہوں اور یہ اللہ کریم کی طرف سے ہے اللہ پاک سے دعا گو ہوں جب میرا اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے میں جسے چاہتا ہوں جو عطا کرتا ہوں تو اللہ کریم سے مانگیے اللہ پاک دعاؤں کو سننے والا ہے قسمت کو بدلنے والا ہے اللہ کریم جو بھی بے اولاد ہیں ان کے لیے میں بھی دعا گو ہوں آپ بھی دعا کیا کریں اللہ کریم آپ کو اللہ سے مانگے اللہ پاک اولاد کی نعمت سے آپ تو نواز دے اللہ کریم اولاد نرینہ اولاد مدینہ عطا فرمائے اللہ کریم بیماروں کو صحت تندرستی عطا فرمائے آمین یا رب العالمین اللہ کریم میری اور آپ کی تمام کی مانگی گئی دعائیں قبول و منظور فرمائے آمین ثم آمین یا رب العالمین سجید علی السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ ادریس افریدی اللہ پاک آپ کو بھی خوش رکھے سومیہ فاطمہ ماشاء اللہ سونیا فاطمہ جی اللہ کریم آپ کی بہنوں کو صحت تندرستی ہے عافیت عطا فرمائے رانا نمان نسل میرا سلام عرض کریں جی آپ کا سلام کا قبول منظور فرمائے تعالیٰ آپ تمام کو بہاد و بہادری کی سعادت نصیب فرمائے ان شاء اللہ تعالیٰ پانی
حسین میرے لیے دعا کرنے کی لگ رہی ہوں، آپ کی بھی دعا قبول محمد فرمایا آمین سمع آمین یا رب العالمین۔ ڈاکٹر محمد شنہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا سلام دیا کرتے ہیں، اپنی بارے اقدس میں قبول منظور فرمائے سید معظم ماشاء اللہ جی سبحان اللہ۔ بھائی ساتھ کرو درخواست ہے میرے بھائی جی، اللہ کریم آپ کی نیک جائزہ قبول منظور فرمائے بھائی جان آمین اسم آمین رب العالمین صلی اللہ حبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابہ یا حبیب اللہ، والصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین، والصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ دا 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 دا